الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد میں آپ تمام کا استقبال اسلامی طریقے سے کرتی ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جس کے معنی ہیں آپ تمام پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سلامتی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں انشاءاللہ آج میں آپ تمام کے سامنے نماز کا مکمل طریقہ قرآن اور حدیث کے دلائل کے ساتھ پیش کروں گی میری بہنوں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں سورہ نساء سورہ نمبر 3 آیت کی آیت نمبر 103 میں فرماتے ہیں نماز کو قائم کرو یقیناً نماز تم پر مقررہ وقتوں پر فرض کی گئی ہے تو میری بہنوں اس آیت سے یہ بات واضح ہے اور ہم تمام یہ بات جانتے ہیں کہ نماز ہر مسلمان پر فرض ہے اور نماز اسلام کا دوسرا رکن ہے یعنی اور نماز حقوق اللہ میں سے ہے یعنی کہ اللہ کے حق میں سے ہے تو میری بہنوں ہمیں نماز کس طرح ادا کرنا چاہیے بخاری کی روایت نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سلو کما رأیتمونی اصلی یعنی تم اس طرح نماز پڑھو جس طرح مجھے ادا کرتے ہوئے دیکھتے ہو یعنی ہمیں نماز کس طرح پڑھنا ہے انشاءاللہ وہی میں طریقہ آپ کے سامنے بیان کروں گی ہماری نماز کس طرح ہونی چاہیے جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ہمیں نماز کس کے مطابق پڑھنا ہے کس کے طریقے کے مطابق پڑھنا ہے جس طرح اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے کا حکم دیا نبی نے پڑھا اور صحابہ نے پڑھا اس طریقے کی ہماری نماز ہمیں پڑھنی چاہیے کیونکہ نماز اللہ کے حق میں سے ہے یعنی ہماری نماز اسی طرح ہونا ہے جس طرح اللہ کو پسند ہو جس طرح اللہ کو قبول ہو وہی نماز وہی طریقے پہ ہماری نماز ہونی چاہیے اگر اللہ نہ کرے اگر ہماری نماز اس طریقے کی نہ ہوگی تو پھر ہم دنیا اور آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے یعنی کہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے تو یہ بات ہمیں واضح ہونی چاہیے یہ بات ہمیں اچھی طریقے سے دھیان میں بٹھا لینا ہے کہ ہماری نماز اللہ کے حکم کے مطابق یعنی کہ اللہ نے جس طرح پڑھنے کا حکم دیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا اور صحابہ نے پڑھا اس طریقے کی ہماری نماز ہونی چاہیے اگر اس طریقے کی نہیں ہوگی تو پھر وہ اللہ کو قبول نہیں ہوگی تو یہ ایک بہت اہم بات ہے میری بہنوں اس بات کو غور کریں کہ ہماری نماز کس طرح ہونی چاہیے ایک مثال کے ذریعے میں آپ تمام کے سامنے سمجھانا چاہتی ہوں مثال کے طور پر ہم اکثر کیا کرتے ہیں بچوں کو بازار بھیجاتے ہیں ہے نا ہم بچوں کو بازار بھیجاتے ہیں سامان لانے کے لیے اگر بچہ میری بہنوں اگر بچہ جو سامان ہم اسے لانے کے لیے بولے وہ سامان تو لے کر نہیں آیا بلکہ کچھ اور سامان ہی لے کر آیا تو آپ کیا بولتے بہت اچھا کرے بیٹے جو میں نہیں بولی وہ لے کر آئے لاؤ بلکہ لے لیتے ہرگز نہیں ہم کیا کرتے اس بچے کو ڈانٹتے اور بولتے کہ جو ہم بولے تھے وہ لے کر آؤ بلکہ دوبارہ بھیجاتے اور وہ سامان منگواتے میری بہنوں مجھے بتائیں کیا ہمیں دوبارہ موقع ملے گا یہ تو دنیا ہے یہاں پر سیکنڈ چانس اور دوبارہ موقع مل سکتا لیکن یوم آخرت کے دن کیا ہمیں دوبارہ موقع ملے گا اللہ نہ کرے اگر ہماری نمازیں اللہ کے حکم کے مطابق نہیں ہوگی تو کیا ہمیں دوبارہ موقع ملے گا کہ تم جاؤ اور دوبارہ سے نماز مکمل طور پر درست طور پر پڑھ کر آؤ ہرگز نہیں ملے گا تو یہی وقت ہے میری بہنوں ہمیں ہمارے اعمال کو ہماری نمازوں کو ہماری عبادتوں کو درست کرنا ہے کیسے درست کرنا ہے کیسے ہونے چاہیے ہمارے اعمال اور ہماری عبادتیں جس طرح اللہ کو پسند ہو جس طرح اللہ نے حکم دیا کرنے کا اللہ نے حکم دیا پڑھنے کا نبی نے پڑھا اور صحابہ نے پڑھا اس طریقے کا ہمارا ہر عمل ہونا چاہیے اس طریقے پر بھی ہماری نماز ہونی چاہیے تو میری بہنوں چلیے اب
نماز کے طریقے کی طرف چلتے ہیں. جیسے کہ نماز کا وقت ہو گیا, ہم تمام جانتے ہیں پانچ وقت ہمیں نماز پڑھنا ہے, فرض نماز, پانچ وقت ہم پر فرض کی گئی ہے نماز. تو نماز کا وقت ہو گیا اور ہم کیا کرتے ہیں, نماز کے لیے وضو سے فارغ ہو گئے, یعنی کہ وضو کر لیا, اس کے بعد ہم قبلہ رخ ہو گئے. تو سب سے پہلے نماز کی شروعات تکبیر تحریمہ سے ہوتی ہے. ابو داؤد کی روایت ہے, نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری صفیں درست فرماتے, پھر اللہ اکبر کہہ کر نماز کو شروع کرتے. یعنی نماز کی ابتدا کس سے ہو رہی ہے؟ تکبیر تحریمہ سے. اللہ اکبر کہہ کر ہمیں نماز کو شروع کرنا ہے. اس کے بعد اسی طرح ایک اور روایت بخاری اور مسلم کی ہے, عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, آپ نے نماز کی پہلی تکبیر کہی اور اپنے دونوں ہاتھ کاندھوں تک اٹھائے, اور کچھ روایتوں میں کانوں تک بھی روایت ہے. تو ہمیں تکبیر تحریمہ, پہلی تکبیر, اپنی نماز کی شروعات کس طریقے سے کرنا ہے؟ تکبیر تحریمہ سے کرنا ہے, یعنی کہ اللہ اکبر کہہ کر نماز کی ابتدا کرنا ہے, نماز کو شروع کرنا ہے. ابو داؤد اور ترمذی کی روایت, ہاتھ اٹھاتے وقت انگلیاں کشادہ اور کھلی رکھیں. یعنی جیسے ہی ہم نماز کے لیے کھڑے ہو گئے, تکبیر تحریمہ کہنا, یعنی کہ اللہ اکبر کہتے ہوئے ہمارے ہاتھوں کو کاندھوں تک اٹھانا ہے, اور ہمارے انگلیاں اور ہمارے ہاتھ کیسے ہونے چاہیے, انگلیوں کے درمیان ہلکا سا گیپ ہونا. ایسا نہیں کہ آپ مکمل طور پر اس طریقے سے پھیلا دے رہے اور یا اس طریقے سے ملا دے رہے, اس طریقے سے نہیں کرنا ہے. ابو داؤد و ترمذی کی روایت ہے کہ انگلیاں کشادہ اور کھلی ہوں, یعنی کہ اس میں ہلکا سا بیچ میں گیپ ہونا چاہیے. تو ہاتھ ہمارے اور ہمارے ہاتھوں کا جو ہاتھوں کی جو فیسنگ ہو وہ کس سائڈ ہو؟ قبلہ رخ ہو, یعنی کہ ان کا رخ, ہمارے ہاتھوں کا رخ بھی قبلہ رخ ہونا چاہیے. تو ہاتھ ہمیں کاندھوں تک اٹھانا ہے, کاندھوں تک, اور انگلیوں میں ہلکا سا گیپ رکھنا ہے, اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کو اٹھانا ہے. اکثر لوگ کیا کرتے, ہاتھ ادھر یوں اٹھاتے, خالی نیچے بتاتے اپنے ہاتھ, نہیں, جبکہ ہمیں اپنے ہاتھوں کو قبلہ رخ کی طرف کرنا ہے. یا نہیں تو اس طریقے سے کرتے, یہ عمل درست نہیں ہے میری بہنوں. غور سے سنیے اور غور سے دیکھیے آپ ایک ایک رکن کو کہ کس طرح ادا کرنا ہے, ورنہ پھر ہماری نماز قبول نہیں ہوگی. تو کس طریقے سے ہمیں ہمارے ہاتھ اٹھانے ہیں؟ کاندھوں تک, اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ اٹھانے ہیں کاندھوں تک. اس کے بعد ہاتھ باندھنا ہے. ابو داؤد کی روایت ہے, طاؤس رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ کے اوپر رکھ کر مضبوطی سے سینے پر باندھتے. دایاں ہاتھ یعنی کہ رائٹ ہینڈ, اس کے بعد بایاں ہاتھ, دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ کے اوپر رکھتے, یعنی کہ رائٹ ہینڈ لیفٹ ہینڈ کے اوپر آئے گا. اس طریقے سے رکھ کر ہمیں ہاتھ سینے پر باندھنا ہے مضبوطی سے. حدیث کے الفاظ, ہاتھ باندھ لیے, نماز کی شروعات ہو چکی, تکبیر تحریمہ, ہاتھ اٹھا لیے کاندھوں تک اور پھر ہم اپنے ہاتھ باندھ لیے, سیدھا ہاتھ لیفٹ ہینڈ کے اوپر آئے گا, رائٹ ہینڈ لیفٹ ہینڈ کے اوپر آئے گا. اس کے بعد ہمیں دعا پڑھنی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, یہ روایت بخاری مسلم ابو داؤد نسائی اور ابن ماجہ کی ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, رسول صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر تحریمہ کے بعد قرأت شروع کرنے سے پہلے تھوڑی دیر خاموش رہتے. میں نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے ماں باپ آپ پر قربان, اس خاموشی میں آپ کیا پڑھتے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہم باعد بینی و بین خطایایا کما بعدت بین المشرق والمغرب. یہ ایک دعا ہے, اس کے بعد اور بھی ہے, یہ ایک دعا ہے, یہ دعا پڑھتے. اسی کے ساتھ ایک اور روایت, ابو داؤد کی روایت, عائشہ رضی اللہ عنہ, امی عائشہ فرماتی ہیں, رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز شروع کرتے تو یہ کلمات پڑھتے, سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک, جسے ہم ثنا کہتے ہیں. یا تو پھر آپ اللہم باعد بینی یہ بھی پڑھ سکتے, یا سبحانک اللہم و بحمدک جسے ہم ثنا کہتے ہیں وہ بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ پڑھنے کے بعد ہمیں اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھنا ہے, ابو داؤد کی روایت. یا پھر اعوذ باللہ آپ نارمل, ابو داؤد کی روایت ہے, آپ نارمل طریقے سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ سکتے, یا
اس طریقے سے بھی آپ پڑھ سکتے تعوذ اور تسمیہ جسے کہتے ہیں اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفسی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس طریقے سے پڑھ کر ہمیں اس کے بعد جو عمل کرنا ہے وہ سورہ فاتحہ پڑھنا ہے. مسلم کی روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے نماز میں سورہ فاتحہ نہ پڑھی اس کی نماز ناقص ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات 3 مرتبہ دہرائی یعنی کہ اس کی نماز ناقص ہے, اس کی نماز ناقص ہے, اس کی نماز ناقص ہے, یعنی نامکمل ہے. سورہ فاتحہ ہمیں پڑھنا ہی پڑھنا ہے. ایک اور روایت بخاری اور مسلم کی روایت ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا صلاح لمن لم یقرأ بفاتح الکتاب, یعنی جس شخص نے نماز میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھی اس کی نماز نامکمل ہے, اس کی نماز نہیں ہے. یعنی سورہ فاتحہ کے بغیر ہم ہماری نماز کو مکمل نہیں کر سکتے, ہماری نماز نہیں ہوگی. تو ہمیں سورہ فاتحہ پڑھنا ہے, سب سے پہلے دعا پڑھنا ہے, اس کے بعد اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھنا ہے, اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھنا ہے, اس کے بعد والا جو عمل ہے کوئی دوسری سورت پڑھنا ہے. یعنی سورہ فاتحہ کے بعد کوئی بھی دوسری سورت ہمیں ملا کر پڑھنا ہے. ابن ماجہ کی روایت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ہم ظہر اور عصر کی نماز میں امام کے پیچھے پہلی 2 رکعتوں میں سورہ فاتحہ اور دوسری سورت پڑھتے جبکہ باقی 2 رکعتوں میں صرف سورہ فاتحہ پڑھتے. یعنی ظہر کی 4 رکعت فرض, عصر کی 4 رکعت فرض, مغرب کی 3 رکعت فرض اور عشاء کی 4 رکعت فرض کی پہلی 2 رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے ساتھ کوئی اور سورت یا کسی سورت کا کچھ حصہ جسے ہم ضمی سورہ بھی کہتے ہیں وہ پڑھتے, اور اس کے بعد تیسری اور چوتھی یا مغرب کی 3ری رکعت میں صرف سورہ فاتحہ پڑھتے. تو یہاں پر تیسری اور چوتھی رکعت میں ہمیں ضمی سورہ کی چھوٹ ہے. تو صرف سورہ فاتحہ بھی اگر ہم تیسری اور چوتھی رکعت میں پڑھ لیں گے تو کافی ہے. اس کے بعد جو ہمیں عمل کرنا ہے وہ ہے رکوع کرنا ہے. رکوع کرنا ہے, رکوع میں جانے سے پہلے اور رکوع سے اٹھنے کے بعد تکبیر تحریمہ کی طرح دونوں ہاتھ کاندھوں تک اٹھانا ہے. میری بہنوں یہ ثابت ہے, اکثر لوگوں کو یہ بات نہیں معلوم اور یہ عمل نہیں کرتے, جبکہ قرآن جبکہ حدیث ہمیں بہت ساری احادیث اس کے تعلق سے ملتی ہیں کہ ہمیں رکوع میں جانے سے پہلے اور رکوع سے سر اٹھاتے وقت رفع دین کرنا ہے, ہاتھ کاندھوں تک اٹھانا ہے. بخاری کی روایت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز شروع کرتے تو کاندھوں تک رفع دین کرتے تھے, اور اسی طرح جب رکوع میں جاتے اور رکوع سے سر اٹھاتے تھے تو رفع دین کیا کرتے تھے اور سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد کہتے. یعنی کہ جب نماز شروع کرتے تب اپنے ہاتھ کاندھوں تک اٹھاتے, رکوع میں جانے سے پہلے اور رکوع سے سر اٹھاتے وقت بھی ہمیں رفع دین کرنا ہے, اور رکوع سے سر اٹھاتے وقت رفع دین کے ساتھ ربنا ولک سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہوئے ربنا ولک الحمد کہنا ہے, اور سجدوں میں رفع دین نہیں کرتے تھے. میری بہنوں یہ بہت بڑی سنت ہے جو آج ہم نہیں جانتے اور ہماری نمازوں میں یہ عمل نہیں کرتے, جبکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, کئی احادیث اس کے تعلق سے موجود ہے. اسی طرح سید احمد بن صدیق الغماری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں رفع دین کی احادیث کو 50 صحابہ کرام سے روایت کیا. یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رفع دین کیا کرتے تھے, 50 صحابہ نے اس کی گواہی دی, اس کے تعلق سے حدیث روایت کی. تو ہمیں دلیل ملتی ہے, ہمیں پروف ملتا ہے کہ رفع دین کرنا ہے. اور اکثر لوگ بتاتے ہیں کہ کچھ وجوہات کی وجہ سے, کچھ چیزوں کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رفع دین کیا کرتے تھے اور اس کے بعد پھر چھوڑ دیے, جبکہ یہ درست نہیں ہے. ایسا کہیں بھی ہمیں نہیں ملتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے پہلے پھر بعد میں چھوڑ دیے یا چھوڑنے کا حکم دیا, ایسا کہیں بھی موجود نہیں ہے. تو ہمیں رفع دین کرنا ہے. اس کے بعد رفع دین کے ساتھ رکوع میں جانا ہے. بخاری اور مسلم کی روایت ہے یہ. رکوع میں ہماری پیٹ بالکل سیدھی ہونی چاہیے. اکثر لوگ کیا کرتے ہیں, ہلکا سا صرف
جھکتے ہیں، ہلکا سا بینڈ ہوتے ہیں، رکوع کرتے اور اٹھ جاتے ہیں، نہیں۔ رکوع میں ہماری پیٹھ مکمل طور پر سیدھی ہونی چاہیے اور سر کو پیٹھ کے برابر رکھنا ہے۔ سر کو کیسا رکھنا ہے ہمارے؟ فار ایگزامپل یہ ہماری پیٹھ ہے، تو ہمارے سر کو نہ نیچے جھکانا ہے نہ اوپر اٹھانا ہے، بلکہ اسٹریٹ پیٹھ کے برابر اسے رکھنا ہے، اور اپنے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں کو دونوں گھٹنوں پر رکھنا ہے۔ اکثر لوگ اپنے رانوں پر رکھتے، تھائس پر رکھتے، ہلکا سا اس طرح رکھ کر جھک کے رکو کرتے اور اٹھ جاتے، جبکہ یہ درست عمل نہیں ہے میری بہنوں۔ تو ہمیں کس طرح رکو کرنا ہے؟ مکمل طور پہ اچھے سے جھکنا ہے، جس میں ہماری پیٹھ مکمل طور پہ سیدھی ہونی چاہیے، اور ہمارا سر نہ تو اونچا ہونا ہے نہ نیچا ہونا ہے، اور ہماری ہتھیلیوں سے ہمیں ہمارے گھٹنوں کو پکڑنا ہے۔ ہمارے ہتھیلیاں، ہمارے ہاتھ کہاں ہونے چاہیے؟ گھٹنوں پر ہونے چاہیے۔ اکثر لوگ نہیں رکھتے، جس کی وجہ سے وہ رکوع درست نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ ایک اور روایت، ترمذی کی روایت ہے، رکوع کی حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتھیلیاں آپ کے گھٹنوں پر یوں رکھی ہوتی جیسا کہ آپ نے گھٹنوں کو پکڑا ہوا ہو، گھٹنوں کو پکڑا ہوا ہو۔ اس طریقے سے ہمیں رکوع کرنا ہے۔ کس طریقے سے کرنا ہے؟ ہمارے ہاتھ گھٹنوں پر ہونے چاہیے، مضبوطی سے ہمیں اسے پکڑ کر رکوع کرنا ہے، اور ہماری پیٹھ مکمل طور پر سیدھی ہونی چاہیے، اور سر بھی اس کے لیول ہونا، نہ اونچا ہونا نہ نیچے ہونا۔ یہ رکوع کرنے کا صحیح طریقہ ہے۔ اس کے بعد رکوع میں ہمیں دعا کرنا ہے، دعا پڑھنا ہے، تسبیح پڑھنا ہے، جو کہ ابو داؤد اور ابن ماجہ کی روایت ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے رکوع میں سبحان ربی العظیم کہا، اس کا رکوع پورا ہو گیا۔ کتنے مرتبہ کرنا ہے ہمیں؟ یہ تین مرتبہ۔ جس نے تین مرتبہ سبحان ربی العظیم کہا رکوع میں، اس کا رکوع پورا ہو گیا، مگر یہ کم از کم درجے کا ہے، یعنی کہ کم سے کم ہے، منیمم ہم تین مرتبہ کر سکتے ہیں، یہ کم ادنا درجے والا رکوع ہے۔ تو ہمیں کتنے مرتبہ پڑھنا ہے؟ تین مرتبہ، یا پھر پانچ مرتبہ، یا پھر سات مرتبہ، ہمیں آڈ نمبرز میں پڑھنا ہے۔ تین مرتبہ پڑھ لیے بھی تو رکوع پورا ہو جاتا ہے، لیکن سب سے منیمم، سب سے لوئسٹ والا ہوتا ہے۔ تو تین، پانچ، سات مرتبہ ہم سبحان ربی العظیم پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد رکوع سے سر اٹھاتے وقت رفعیدین کے ساتھ سمیع اللہ لمن حمیدہ کہنا ہے۔ یہاں پر جیسے ہی ہم رکوع سے اٹھ رہے تو ہمیں اللہ اکبر نہیں کہنا ہے، بلکہ سمیع اللہ لمن حمیدہ کہنا ہے، اور کہہ کر سیدھے کھڑے ہو جانا ہے۔ یہ روایت بخاری اور مسلم کی ہے۔ رکوع سے سر اٹھاتے وقت سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کر سٹریٹ ہمیں ٹھہر جانا ہے۔ اس کے بعد بخاری کی روایت، اس کے بعد جو عمل کرنا ہے وہاں پر بھی رکوع سے کھڑے ہو کر ہمیں بھی ایک اور دعا پڑھنا ہے۔ اس کی روایت، بخاری کی روایت ہے، رفع بن رافع رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع سے سر اٹھایا تو فرمایا سمیع اللہ لمن حمیدہ، تو مقتدیوں میں سے ایک آدمی نے کہا، یعنی کہ جو امام کے پیچھے جو نماز پڑھتے ہیں انہیں مقتدی کہتے ہیں، ان میں سے ایک آدمی نے کہا، ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو پوچھا، یہ کلمات کہنے والا کون تھا؟ اس شخص نے عرض کیا، میں تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 30 سے زائد فرشتے اس کا ثواب لکھنے میں جلدی کر رہے تھے، ان کلمات کا۔ تو رکوع سے اٹھتے وقت رفعیدین کے ساتھ سمیع اللہ لمن حمیدہ کہنے کے بعد، سیدھے کھڑے ہونے کے بعد، ہمیں ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا پڑھنا ہے، اس کا بہت بڑا اجر ہے۔ تو ان نیکیوں کو ہمیں کمانا ہے، یہ ہمیں نماز میں یہ عمل کرنا ہے۔ اس کے بعد میری بہنوں، رکوع ہو گیا، رکوع کے بعد سجدہ کرنا ہے۔ میری بہنوں، سجدہ سات اعضاء پر کرنا ہے۔ کتنے اعضاء پر؟ سات اعضاء پر کرنا ہے۔ بخاری کی روایت، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سات اعضاء پر سجدہ کرنے کا حکم دیا ہے۔ پیشانی پر کہتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ناک کی طرف اشارہ کیا، یعنی کہ فورہیڈ اور نوز، پیشانی اور ناک کو ملا کر ایک اعضا ہو گیا۔ اس کے بعد دونوں ہاتھ ملا کر، دونوں ہاتھ ملا کر ٹوٹل تین اعضا ہو گئے۔ اس کے بعد دونوں گھٹنے ملا کر پانچ اعضا ہو گئے، اور دونوں پاؤں کی انگلیاں ملا کر سات اعضا ہو گئے۔ تو ان سات اعضا پر ہمیں
سجدہ کرنا ہے اور اکثر خواتین ہماری بہت الگ طریقے سے سجدہ کرتی جبکہ یہ درست نہیں ہے. سجدے میں سب سے پہلے ہمیں کیا کرنا ہے, اپنے ہاتھوں کو ڈالنا ہے میری بہنوں, ہاتھوں کو ڈالنا ہے. اور اکثر لوگ کیا کرتے, سب سے پہلے بیٹھ جاتے اس کے بعد ہاتھ کو رکھتے, نہیں. سب سے پہلے ہمیں سجدے میں اپنے ہاتھوں کو ٹیکنا ہے, اس کے بعد گھٹنوں کو رکھنا ہے. تو سب سے پہلے ہمیں اپنے ہاتھوں کو ڈالنا ہے. بخاری کی روایت, ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, اپنے ہاتھ گھٹنوں سے پہلے رکھتے اور فرماتے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسا ہی کرتے تھے. یعنی کہ سب سے پہلے اپنے ہاتھوں کو رکھنا ہے. اس کے بعد بخاری کی روایت, پیشانی اور ناک زمین پر لگائیں, یعنی کہ ہمارا فور ہیڈ اور نوز جو ہے, پیشانی اور جو ناک ہے اسے زمین پر ٹیکنا ہے. اور سجدے میں دونوں ہاتھ کاندھوں کے برابر ہونے چاہیے, یعنی کہ ہاتھ جو ہمیں رکھنا ہے کاندھوں کے برابر رکھنا ہے. ابو داؤد و ترمذی کی روایت, ابو حمید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں اپنی ناک اور پیشانی زمین کے ساتھ لگاتے اور ہاتھ اپنے پہلوؤں سے الگ رکھتے اور ہاتھ کاندھوں کے برابر رکھتے. یعنی کہ ہاتھ کو ہمیں ملا لینا نہیں ہے مکمل اس طریقے سے. عورتیں اکثر کیا کرتے, اس طریقے سے ملا کر جھک کر اپنے آپ کو سمیٹ کے سجدہ کرتے, جبکہ یہ درست نہیں ہے. اپنے ہاتھ کاندھوں کے برابر رکھنا ہے, سب سے پہلے ہاتھ کو ڈالنا ہے, پھر ہم اپنے گھٹنے رکھ سکتے ہیں, اس کے بعد زمین پر ہماری پیشانی اور ناک لگنا ہے. اس طریقے سے ہمیں سجدہ کرنا ہے. اور کچھ روایت میں کانوں کے برابر بھی کرنا درست ہے. حاکم کی روایت, سجدے میں ہاتھوں کی انگلیاں ایک دوسرے سے ملا کر رکھیں اور انہیں قبلہ رخ رکھیں. جس طرح ہم رفعیدین کرتے ہیں تو ہمارے ہاتھوں کی انگلیوں میں ہلکا سا گیپ ہوگا, لیکن سجدے میں جب ہم جائیں گے ہاتھ زمین پر ٹیکیں گے تو ہمارے ہاتھوں کی انگلیاں ملنا ہے, ملا کر ہمیں رکھنا ہے. اس کے بعد پیر ہمارے کیسے ہونے چاہیے, بخاری کی روایت, ابو حمید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سجدے میں پاؤں کی انگلیاں قبلہ رخ رکھتے اور قدم دونوں کھڑے رکھتے. یعنی کہ زمین پر صرف ہمارے پیر کی انگلیاں ٹچ ہونا ہے, مکمل پیر نہیں لگنا ہے. اکثر لوگ اس طریقے سے جھکا سلا دیتے الٹا پیر, جبکہ وہ درست عمل نہیں ہے. صرف ہمارے انگلیاں ہلکے سے ہمیں قبلہ رخ کی طرف موڑتے ہوئے ہمارے قدموں کو کھڑے رکھنا ہے. یہ عمل پیر سے کرنا بہت درست اور آسان ہے, ہاتھ سے مشکل ہے بتانے میں, لیکن آپ لوگ سمجھ سکتے. تو ہمیں ہماری پیر کے قدموں کو کھڑے رکھتے ہوئے ہمارے انگلیوں کو قبلہ رخ کی طرف کرنا ہے. اس کے بعد ابو داؤد اور ترمذی کی روایت, سجدے میں سینہ اور رانیں زمین سے اونچی رکھیں, یعنی کہ ہمارا چیسٹ زمین پہ نہیں لگنا چاہیے اور رانیں بھی ہمارے اس طریقے سے زمین پر نہیں ملنی چاہیے. زمین پر ٹیکنے والے صرف وہ سات اعضا جو میں نے بیان کیے, وہی سات اعضا زمین پر لگنا ہے. اس کے بعد کوئی بھی اعضا نہ زمین سے ملنا ہے نہ ایک دوسرے سے ملنا ہے. اور پیٹ کو رانوں سے اور رانوں کو پنڈلیوں سے جدا رکھیں. اکثر عورتیں ہماری خواتین یہ عمل کرتی ہیں کہ پیٹ اور ران مل جاتے ہیں ان کے, اور ران اور پنڈلیاں مل جاتی ہیں, تھائیس اور سٹمک وہ سب مل جاتا ہے ایک دوسرے سے, جبکہ یہ درست سجدہ نہیں ہے. ہمیں کس طریقے سے نماز پڑھنا ہے, جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنا بتایا, اللہ نے جس طرح حکم دیا اس طریقے سے پڑھنا ہے. اور یہ طریقہ ہمیں اس طریقے کا کہیں نہیں ملتا کہ اس طریقے سے عورتوں کو سمیٹ کر سجدہ کرنا ہے, یہ طریقہ ہمیں کہیں نہیں ملتا. تو میری بہنوں غور سے سنیں کس طریقے سے ہمارا سجدہ ہونا چاہیے. تو کوئی بھی پارٹ ایک دوسرے سے ملنا نہیں چاہیے, سب ایک دوسرے سے الگ ہونا ہے اور زمین سے الگ ہونا ہے. صرف وہ سات اعضا کے علاوہ کوئی بھی چیز نہ ایک دوسرے سے ملنا ہے اور نہ زمین سے لگنا ہے. اس کے بعد مسلم کی روایت, حذیفہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ پڑھتے تھے. بالکل اسی طرح جس طرح ہم رکوع میں سبحان ربی العظیم تین مرتبہ پانچ مرتبہ یا سات مرتبہ پڑھتے ہیں, تو اسی طرح سجدے میں بھی سبحان ربی الاعلیٰ تین مرتبہ پانچ مرتبہ یا پھر سات مرتبہ ہم پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد دو سجدوں کے درمیان بیٹھنا ہے, دو سجدوں کے درمیان بیٹھنا ہے. میری بہنوں آپ تمام کو سمجھ میں آیا کہ سجدہ کس طریقے سے کرنا ہے؟ میں ایک بار پھر سے دوہرا دیتی ہوں میں آپ کے سامنے آسانی کے ساتھ, کہ ہمیں سجدہ صرف سات اعضا پر کرنا ہے, جس میں سے پیشانی اور ناک
मिलाकर एक आज़ा हो गया दोनों हाथों को. तो सबसे पहले अपने हाथों को रखना है और हाथों की उंगलियां मिलाकर रखना है. उसके बाद हम सर को रखेंगे, उसके बाद हम हमारे घुटनों को रखेंगे, उसके बाद हमारे कदम दोनों को, कदम की यानी कि हमारे जिसको हम पंजा कहते हैं वो हमारे, उसकी उंगलियां जो है वो क़िबला रुख हों और हमारे जो कदम हैं वो खड़े हुए हों. इस तरीक़े से हमें टेकना है. उसके बाद ना हमारा सीना रानों से मिलना है, ना पेट से मिलना है, ना पिंडलियाँ मिलना है, कुछ भी नहीं मिलना. सब एक दूसरे से अलग रहना यानी कि खुला रहना चाहिए. इस तरीक़े से सजदा कर कर हमें 3, 5 या 7 मरतबा सुबहान रब्बियल आला पढ़ना है. उसके बाद रुकू से सजदे से सर उठाना है, सर उठाकर बैठना है दो सजदों के दरमियान. यानी कि आप एक सजदा कर लिए उसके बाद आप बैठ जाएंगे, दूसरे सजदे में जाने से पहले भी एक दुआ पढ़ना है. वो दुआ अबू दाऊद इब्ने माजा और तिर्मिज़ी की रिवायत है. अबू हमीद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे से अपना सर उठाते और अपना बायां पांव मोड़ते, यानी कि लेफ्ट पैर को मोड़ते, यानी बिछाते उसे, फिर उस पर बैठते. बैठने का तरीक़ा देखें मेरी बहनों, हमारे लेफ्ट पैर को हमें मोड़कर उसके ऊपर बैठना है, बाकी राइट पैर उसी तरीके से और सीधा होते यहाँ तक कि हर हड्डी अपने ठिकाने पर आ जाती. तो लेफ़्ट पैर को मोड़कर उसके ऊपर बैठना है, बाकी राइट पैर उसी तरीके की पोजीशन में रहेगा. वो बैठने में बहुत आसान होगा. यहाँ बोलने में या सुनने में आप लोगों के लिए मुश्किल लग रहा होगा, लेकिन ये करने में बहुत आसान है. तो इस तरीके से बैठते यहाँ तक के अपना, आगे फरमा रहे कि यहाँ तक कि हर हड्डी अपने ठिकाने पर आ जाती. और अक्सर हम लोग क्या करते, एक सजदा ऐसा मुकम्मल करते भी नहीं, फौरी उठ के फिर दूसरा सजदा कर देते, एक साथ धन धन खाली सजदे रुकू कर देते और नमाज मुकम्मल करते, जबकि नहीं. हर रुकन अच्छे तरीके से अदा करना है, हर रुकन अच्छे तरीके से अदा करना है हमें. मैं दो बार दोहराई इस बात को, अच्छे से याद रखें कि मुकम्मल अरकान हमें अदा करना है नमाज में. जल्दबाजी में जो हम नमाज पढ़ेंगे वो नमाज कबूल नहीं होगी मेरी बहनों. उसके बाद दो सजदों के दरमियान हमें एक दुआ पढ़ना है. हाकिम अबू दाऊद और तिर्मिज़ी की रिवायत है कि हमें जो दुआ पढ़ना है वो दुआ है, अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली वरहमनी वहदीनी वजबुरनी वआफ़िनी वरज़ुक़नी वरफ़ानी, या फिर अल्लाह रब्बी ग़फ़िरली रब्बी ग़फ़िरली रब्बी ग़फ़िरली. ये भी दुआ 3 मरतबा हम पढ़ सकते. उसके बाद फिर दूसरा सजदा करना है, बिल्कुल उसी तरह वही सजदा 7 आज़ा पर करना है. इसके बाद दूसरी रकात के लिए खड़े होना है या दूसरी रकात बिल्कुल इसी तरीके से हम अदा करेंगे, यानी बिल्कुल उसी तरीके से सूरह फातिहा ज़म्मी सूरह पढ़कर रुकू करेंगे, दो सजदे करेंगे. उसके बाद हमें तशहुद में बैठना है. तशहुद में बैठने के लिए सबसे पहले जो हमें करना है, बायां पांव बिछाकर, बुखारी की रिवायत है, बायां पांव बिछाकर उस पर बैठ जाएं और दायां पांव खड़ा रखें, यानी कि लेफ़्ट पैर बिछाकर उस पर बैठ जाएं और राइट पैर खड़ा रखें. यानी कि जिस तरह हम दो सजदों के दरमियान जिस तरह बैठते हैं उसी तरीक़े से पहले तशहुद में हमें बैठना है, उसी तरीके से तशहुद में बैठना है. और दुआ फरमाते तो अपना दायां हाथ, और फिर इस तरीक़े से बैठकर हमें क्या करना है, तशहुद में बैठना है. और उसके बाद हमारे जो हाथों की पोजीशन होगी वो दायां हाथ दाएं रान पर और बायां हाथ बाएं रान पर, और कुछ रिवायतों में घुटनों पर भी है. अक्सर लोग क्या करते, इस तरीक़े से करीब रखते, वैसा नहीं, घुटने से थोड़ा सा ऊपर हमें हमारे हाथ को रखना है, अगर हम रानों पर रख रहे तो, या फिर घुटनों पर रखना है. मुस्लिम की रिवायत है, आगे एक और रिवायत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज में तशहुद के लिए बैठते और दुआ फरमाते तो अपना दायां हाथ दाएं और बायां हाथ बाएं रान पर रखते, और कुछ हदीसों में घुटनों पर भी, जिस तरह मैंने बयान किया. उसके बाद जो हमें, अब हम बैठ गए, पैरों की पोजीशन भी हमें मालूम होगी और हाथों की पोजीशन भी हमें मालूम होगी, उसके बाद हमें तशहुद पढ़ना है. बुखारी और मुस्लिम की रिवायत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस जब तुम नमाज में कायदे के लिए बैठो, यानी कि तशहुद के लिए बैठो जिसे कायदा भी कहते हैं, तो पढ़ो अत्तहियात लिल्लाह व सलावात, जो हम तमाम जानते हैं, हमें वो पढ़ना है. उसके बाद तशहुद में उंगली को उठाना, मेरी बहनों, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत बाबरकत और अजीम अजमत वाली सुन्नत है, जो आज हम लाइल्मी की वजह से हमें मालूम ही नहीं, इल्म नहीं है कि ये एक सुन्नत है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और हम करते नहीं.
कई ऐसी चीज़ें हैं जो हमें मालूम नहीं, बस जो नस्ली तौर पे जो चीज़ें चलती हुई आ रही बस उसी के ऊपर हम अमल कर रहे हैं, जबकि उंगली का इशारा करना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। मेरी बहनों, मुस्लिम की रिवायत मैं आप तमाम के सामने बयान करना चाहती हूँ। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, वो बयान करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज में तशहुद पढ़ने के लिए बैठते तो अपना दायां हाथ दाएं और बायां हाथ बाएं रान पर रखते और शहादत की उंगली के साथ इशारा करते। इस उंगली को शहादत कहते हैं ना, शहादत की उंगली के साथ इशारा करते और अपना अंगूठा अपनी दरमियानी उंगली पर रखते। दरमियानी उंगली यानी कि मिडिल फिंगर, अपना अंगूठा अपनी दरमियानी उंगली पर रखते और अपनी दाएं हाथ की तमाम उंगलियों को बंद कर लेते, यानी कि राइट हैंड की बाकी सबको बंद कर लेंगे, इस शहादत की उंगली से इशारा करेंगे और हमारा जो अंगूठा है वो दरमियानी उंगली पर होगा, इसे हलका भी कहते हैं। इस तरीक़े से हमें, और दोनों का रुख क़िबला रुख भी होना चाहिए, इस तरीक़े से हमें हलका बनाते हुए इशारा करना है और लेफ़्ट हैंड की उंगलियाँ इस तरीक़े से हम नॉर्मल रखेंगे, उसके भी हाथ कहीं फिंगर्स मोड़ के रखेंगे नहीं, सिर्फ राइट हैंड की मोड़ना है, लेफ़्ट हैंड उसी तरीक़े से हमें रखना है और उंगलियां किस तरफ होंगी, क़िबला रुख होंगी। इसी तरह एक और रिवायत अबू दाऊद और इब्ने हब्बान की, वाइल बिन हजर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे सजदे से उठकर कायदे में बैठते, दो उंगलियों को बंद किया, अंगूठे और दरमियान की बड़ी उंगली से हलका बनाया, जो मैंने आपके सामने बयान किया, दरमियानी उंगली पर रख कर दो उंगलियों से हलका बनाया, इन दोनों से हलका बनाया और शहादत की उंगली से इशारा करते और फरमाते। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उंगली उठाई और इसी तरह हिलाते थे। आया समझ में? मेरी बहनों, काफ़ी सारी दलाइल मैं बयान कर रही हूँ जिससे आप लोगों को समझने में मुश्किल हो रही होगी, लेकिन मैं एक और दफ़ा आपको आसानी से समझा देती हूँ। जैसे ही हम तशहुद में बैठ गए, बैठने का तरीक़ा दो सजदों के दरमियान जिस तरह हमें बैठना है, यानी कि हमारे लेफ़्ट पैर को मोड़कर उसके ऊपर बैठना है और राइट पैर को उसी तरह खड़ा रखना है, यानी कि कदम को भी खड़ा रखना है, उसे सुला लेना नहीं है। उसके बाद बैठ गए, बैठने के बाद हमारे दोनों हाथ किस तरह होने चाहिए? सीधा हाथ सीधी रान पर और उल्टा हाथ या बायां हाथ बाईं रान पर रखना है या फिर घुटनों पर रखना है। उसके बाद हमारी उंगलियां किस तरीक़े से होनी चाहिए? मुकम्मल तमाम उंगलियां बंद होनी चाहिए और दरमियानी उंगली पर हमारा अंगूठा होना चाहिए और इसे शहादत की उंगली कहते हैं। जैसे ही हम अत्तहियात शुरू करते हैं तो उसके साथ हमें इशारा करना है और दोनों उंगलियों के जो हमारे रुख होंगे वो क़िबला रुख होंगे, अंगूठे के और हमारी शहादत की उंगली के। इस तरीक़े से हमें तशहुद में बैठकर ये अमल करना है। मैंने आपके सामने हदीस बयान की कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये अमल किया करते थे, तो इस तरीक़े से इशारा करना है हमें जैसे ही हम तशहुद में बैठे और अत्तहियात शुरू करें। तो आगे आप तमाम को समझ में बहुत आसानी से, अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद जो हमें करना है, तशहुद हम अत्तहियात पढ़ लिए, उसके बाद हमें दुरूद पढ़ना है। तो मेरी बहनों, नसाई की रिवायत है, सैयदना जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत, वो बयान करते हैं कि बेशक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नमाज में तशहुद के बाद दुरूद पढ़ा करते थे, तशहुद के बाद दुरूद पढ़ा करते थे, यानी कि इससे साबित है कि तशहुद के बाद हमें दुरूद पढ़ना है। एक और रिवायत अब्दुर्रहमान बुखारी की रिवायत है, अब्दुर्रहमान बिन अबू लैला रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि वो बयान करते हैं कि हमने पूछा या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आप आप पर और अहले बैत पर किस तरह दुरूद भेजें जी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहो या अल्लाह मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आली मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत भेज, उसी तरह जिस तरह तूने इब्राहीम अलैहिस्सलाम और आली इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर रहमत भेजी, तारीफ़ और बुजुर्गी तेरे ही लिए है या अल्लाह मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसी तरह बरकत नाजिल फरमा जिस तरह तूने इब्राहीम अलैहिस्सलाम और आले इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर बरकत नाजिल फरमाई, तारीफ़ और बुजुर्गी तेरे ही लिए है। दो हदीसें मैंने आपके सामने बयान की कि अत्तहियात के बाद हमें दुरूद पढ़ना है और ये दुरूद पढ़ना है जिसे हम दुरूद इब्राहीम भी कहते हैं, ये दुरूद पढ़ना है। उसके बाद दुरूद के बाद जो अमल हमें करना है वो दुआ पढ़ना है। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में
تشہد اور درود کے بعد یہ دعا پڑھتے. کون سی دعا؟ اللہم انی اعوذ بکا من عذاب القبر و اعوذ بکا من فتنة المسیح الدجال و اعوذ بکا من فتنة المحیا والممات اللہم انی اعوذ بکا من المعصم والمغرم. یہ دعا پڑھتے. ایک اور بخاری اور مسلم کی روایت ہے, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, وہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا مجھے کوئی ایسی دعا سکھلائیں جو میں اپنی نماز میں پڑھوں. تو آپ نے ارشاد فرمایا کہو اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا, جو ہم اکثر اپنی نمازوں میں پڑھتے ہیں یہ بھی پڑھ سکتے, یا پھر اب اللہم انی اعوذ بکا من عذاب القبر یہ دعا بھی پڑھ سکتے, یا پھر اب اللہم انی ظلمت نفسی یہ دعا بھی پڑھ سکتے, یا یہ دونوں بھی پڑھ سکتے. اس کے بعد یہ دعا کے بعد جو ہمیں عمل کرنا ہے وہ ہے سلام پھیرنا ہے. ابو داؤد ترمذی اور ابن حبان کی روایت ہے, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دائیں طرف یعنی کہ رائٹ سائڈ سلام پھیرتے تو کہتے السلام علیکم ورحمۃ اللہ اس طریقے سے, اس کے بعد پھر لیفٹ سائڈ, اس کے بعد لیفٹ سائڈ ٹرن ہو کر سیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ علیہ کہتے. اسی کے ساتھ دو رکعت کی نماز کا طریقہ مکمل ہوا میری بہنوں. اور یہ بات یاد رکھیں کہ جب ہم نماز میں کھڑے ہوں گے تو ہماری جو نگاہیں ہیں جو ہماری نظریں ہیں وہ سجدہ جہاں پر ہم سجدہ کرتے ہیں یعنی کہ زمین پر نیچے ہونی چاہیے. اکثر لوگ نماز تو پڑھتے لیکن چار طرف نگاہیں رکھتے, اوپر نیچے آزو بازو سب ان کو نظر آتا ہے, نہیں, جبکہ ہمیں ہماری نگاہیں نیچی رکھنا ہے. تو اسی کے ساتھ دو رکعت نماز میں نے آپ کے سامنے بیان کی کہ کس طریقے سے پڑھنا ہے. اس کے بعد میں آپ کے سامنے تین یا چار رکعت والی نمازوں میں دوسری رکعت سے اٹھنے کے بعد بھی رفع دین کرنا ہے میری بہنوں, یعنی کہ جس طرح ہم تکبیر کہتے ہیں پہلی جب ہم نماز شروع کر رہے ہیں تو جب ہم تکبیر کہہ رہے ہیں تو ہمیں تیسری رکعت میں بھی تکبیر کہنا رفع دین کرنا ہے. یعنی جب آپ چار رکعت کی نماز پڑھ رہے ہیں, فار ایگزامپل آپ ظہر کی چار پڑھ رہے, عصر کی چار پڑھ رہے اور عشاء کی چار, یا مغرب کی تین پڑھ رہے, مغرب کی تین رکعت پڑھ رہے, تو جب ہم تیسری رکعت کے لیے اٹھیں گے تو تب ہمیں تبھی بھی رفع دین کرنا ہے. اس وقت بھی ہمیں اپنے ہاتھ کاندھوں تک اٹھانا ہے اللہ اکبر کہہ کر, پھر تیسری رکعت کے لیے ہاتھ باندھنا ہے. بخاری کی روایت نافع رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, وہ بیان کرتے ہیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ جب نماز شروع کرتے تو اللہ اکبر کہہ کر دونوں ہاتھ اٹھاتے کاندھوں تک, اور جب رکوع کرتے دونوں ہاتھ اٹھاتے, اور جب رکوع سے اٹھنے کے لیے سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے تو پھر دونوں ہاتھ اٹھاتے, اور جب تین یا چار رکعتوں والی نماز میں دو رکعت کے بعد اٹھتے تب بھی دونوں ہاتھ اٹھاتے, اور فرماتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح کیا کرتے تھے. آپ کے سامنے میں نے بخاری کی حدیث روایت کی ہے. تو تیسری رکعت کے لیے جب ہم اٹھیں گے, چاہے وہ چار رکعت والی نماز رہو یا پھر تین رکعت والی نماز رہو, تو تب جب ہم پہلے تشہد کے بعد جب ہم اٹھ جائیں گے تیسری رکعت کے لیے, تو اس وقت بھی ہمیں رفع دین کر کر تیسری رکعت کے لیے ہاتھ باندھنا ہے. اس کے بعد میری بہنوں چار رکعت والی نماز کے آخری تشہد میں یعنی کہ چوتھی رکعت میں جب ہم بیٹھ جائیں گے سلام پھیرنے کے لیے, جو تشہد میں ہم بیٹھیں گے آخری تشہد میں, اس کا بیٹھنے کا طریقہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے, تھوڑا الگ ہے, میں آپ کے سامنے بیان کر دیتی ہوں. بخاری کی روایت ہے, ابو حمید رضی اللہ عنہ صحابہ کرام کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے, کہنے لگے مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نماز تم سب سے زیادہ یاد ہے. وہ فرما رہے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوسری رکعت کے بعد پہلے تشہد میں دایاں پاؤں کھڑا رکھتے اور بائیں پر بیٹھتے, یعنی کہ جو نارمل میں نے آپ کے سامنے بیان کیا, دایاں پاؤں کھڑا رکھتے یعنی کہ رائٹ پیر کھڑا رکھتے اور لیفٹ پیر بچھا کر اس پر بیٹھتے, اور آخری رکعت یعنی دوسرے تشہد میں بایاں پاؤں دائیں پاؤں کی پنڈلی کے نیچے سے نکالتے, یعنی کہ رائٹ پیر تو اسی طریقے سے کھڑا رہے گا, اس کے بعد لیفٹ پیر جو ہمارا ہے اسے ہمیں ہمارے رائٹ پیر کی پنڈلی کے نیچے سے یعنی کہ جو ہمارے گھٹنوں کے نیچے والا حصہ ہوتا ہے اس کے نیچے سے ہمیں نکالنا ہے. یہ سننے میں بہت مشکل لگ رہا ہوگا آپ کو لیکن کرنے میں بہت آسان ہے, ایک یا دو پریکٹس میں آ جاتا. تو ہمیں جس طرح ہم دو رکعت کی تشہد میں بیٹھے تو ہمارے لیفٹ پیر پر بیٹھ رہے تھے, بلکہ ہمیں لیفٹ پیر پر نہیں بیٹھنا ہے, بلکہ ہمیں کیا کرنا ہے, ہمارے لیفٹ پیر کو رائٹ پیر کے نیچے سے نکال دینا ہے اور زمین پر بیٹھ جانا ہے نکالتے, اور دایاں پاؤں کھڑا کر کے کولہے پر بیٹھتے.
کولہے پر بیٹھتے ہیں یعنی کہ وہ ایک ہڈی ہے جو ہپس پر ہوتی ہے اس ہڈی پر وہ بیٹھ جاتے ہیں. اس طریقے سے ہمیں چوتھی رکعت کے لیے بیٹھنا ہے. بیٹھ کر تشہد وہی سیم التحیات پڑھنا ہے, انگلی کا اشارہ بھی کرنا ہے, ساتھ میں درود پڑھنا ہے, پھر درود کے بعد دعا کر کر سیم سیدھی طرف اور پھر الٹی طرف لیفٹ سائڈ رائٹ سائڈ لیفٹ سائڈ ہمیں سلام پھیر لینا ہے. یہ چار رکعت میں تشہد کے بیٹھنے کا طریقہ تھا. دو رکعت والے تشہد کا طریقہ الگ ہے, پہلے تشہد کا اور آخری تشہد کا. چار رکعت والے آخری تشہد کا طریقہ الگ ہے. دونوں بھی میں نے آپ تمام کے سامنے بیان کر دیا میری بہنوں. تو یہ ہوا ہمارا نماز کا طریقہ مکمل. اس کے تعلق سے اگر سوال ہے تو آپ لوگ کر سکتے, لیکن میری بہنوں میں کچھ باتیں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتی ہوں کہ ہماری نماز جو ہم اکثر پڑھتے ہیں, ہم اور لوگوں کو ہم بیان بھی کرتے ہیں کہ یہ طریقے سے نماز پڑھنا ہے, یہ طریقہ درست ہے, ہمارے پاس دلائل ہے, ہم آپ کو قرآن اور حدیث کی روشنی میں بیان کر رہے ہیں, یہ صحیح طریقہ ہے, تو اکثر لوگ بولتے کہ یہ آپ نیا طریقہ بتا رہے ہم کو, ہم تو اتنے سالوں سے پڑھتے ہوئے آ رہے, یہ آپ نیا طریقہ بتا رہے. جو ہم پڑھ رہے میری بہنوں وہ نسلی طریقہ ہے, یعنی کہ جو ہمارے والدین نے ہمیں سکھایا ہم وہ پڑھ رہے ہیں اور اس کے اوپر عمل کر رہے ہیں, پھر ہمارے والدین نے بھی وہی سیکھا جو ان کے والدین نے انہیں سکھایا وہی پڑھ رہے ہیں. میں ایسا بھی نہیں کر رہی ہوں آپ لوگوں کی کہ وہ غلط طریقہ ہے. اگر ہمارا نماز پڑھنے کا طریقہ بالکل اسی طریقے پہ تو الحمدللہ ہم لوگ درست عمل پر ہیں, لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو یہ بات یاد رکھ لیں کہ ہماری نماز قبول نہیں ہوگی, کیونکہ نماز اللہ قبول کرنے والا وہی نماز ہے جس کو پڑھنے کا حکم اللہ نے جس طرح پڑھنے کا حکم دیا وہی نماز قبول ہوگی. اکثر لوگ بولتے ہیں کہ یہ طریقہ نیا دکھ رہا, یہ نیا نہیں ہے میری بہنوں, کیونکہ ہم لوگ کیا کرتے, ہمارے پاس یہ بہت بڑی غلطی ہے کہ ہم کیا کرتے, تحقیق نہیں کرتے, معلومات نہیں کرتے کہ اصل طریقہ کیا ہے, اللہ نے کیا حکم دیا, ہماری عبادتیں کیسی ہونی چاہیے, ہمیں کیا عمل کرنا چاہیے, کیا عمل نہیں کرنا چاہیے, ہم اس کی تحقیق نہیں کرتے, اس کی معلومات نہیں کرتے, اس کے تعلق سے سرچ نہیں کرتے, بس جو چلتے ہوئے آ رہا, جو چیزیں ہمیں بچپن میں سکھا دی گئی, جو رسم و رواج, جو طریقے, جو عبادات, ٹھیک ہے, جو عید, جو کچھ بھی ہمیں سکھا دیا گیا, بس وہی اس کے اوپر ہم وہ اسی کو سچ مانتے ہوئے عمل کر رہے ہیں, جبکہ ہم تحقیق نہیں کر رہے. میری بہنوں مجھے بتائیں, کیا ہم دنیا کی ایک چھوٹی سی چیز کے تعلق بھی اگر ہمیں کچھ لینا ہے, دنیا کی ایک چھوٹی سی چیز بھی ہمیں لینا ہے, تو کیا ہم اس کے تعلق سے معلومات حاصل نہیں کرتے, اس کے تعلق سے ہم ریسرچ نہیں کرتے, اس کے تعلق سے ہم تحقیق نہیں کرتے, ساری ڈیٹیلز پہلے معلوم کر لیتے اس کے بعد وہ چیز ہم لیتے, ہے نا؟ پھر ہم اسلام کے معاملے میں ایسا کیوں نہیں کرتے میری بہنوں؟ کیوں ہم قرآن اور حدیث کو نہیں پڑھتے؟ کیوں ہم قرآن اور حدیث کا علم حاصل نہیں کرتے؟ کیوں ہم اس کے تعلق سے تحقیق نہیں کرتے؟ ہمیں کرنا ہے میری بہنوں, یہ بات یاد رکھیں. جو طریقہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا یہ مکمل طور پر دلائل کے ساتھ میں نے بیان کیا ہے, تو اس کے اوپر عمل کرنا ہے, ورنہ اگر ہماری نماز کا طریقہ درست نہیں ہوگا تو پھر دنیا اور آخرت میں, آخرت میں اور دنیا میں, دونوں میں بھی ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. اللہ ہماری ان نمازوں کو قبول ہی نہیں کرے گا, اور اللہ نہ کرے, نعوذ باللہ, اگر ہماری نمازیں قبول نہیں ہوگی تو پھر کیا ہوگا ہمارا عالم؟ کیا ہمیں دوبارہ چانس ملے گا؟ ہرگز نہیں ملے گا. تو جو بھی کرنا ہے ہمیں اسی وقت ابھی کرنا ہے, ابھی کرنا ہے, اپنے اعمال کو درست کرنا ہے, جس کے لیے ہمیں معلومات حاصل کرنا ہے, جس کے لیے ہمیں قرآن اور حدیث کی تعلیمات حاصل کرنا ہے, علم حاصل کرنا ہے, تحقیق کرنا ہے, سرچ کرنا ہے, اس کے بعد ہم ہمارے لیے اعمال میں آسانی بھی ہوگی. اسی کے ساتھ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم تمام کو دین کا صحیح علم عطا کرے, اس کے اوپر عمل کی توفیق دے, اور ہمارے اعمال کو, ہماری نمازوں کو, ہماری عبادتوں کو, ہماری دعاؤں کو اللہ قبول فرمائے. اسی کے ساتھ میں اپنی تحقیق کو ختم کرتی ہوں. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.